کل تک جو ہے اردو کے سلسلے میں آپ کو بتائی جا رہی تھی، لیکن اب کچھ دوسری مثال کے ساتھ جو اس کا استعمال کیا گیا ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ جیسے یہ ہم لکھا ہے پریم چند، نام آپ سنے ہوں گے لیکن اصل میں نام سے معاملہ نہیں ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ اردو جاننے کی چیز ہے، انہوں نے اردو کی خدمات کی ہیں اور لکھے ہیں، تو اس حیثیت سے پڑھنے کے لیے آپ کو سیکھنا چاہیے۔ تو ہم تھوڑا سا لکھتے ہیں۔ اب دیکھیے، پریم چند اردو دنیا میں مشہور ہیں، ہر اردو پڑھا لکھا آدمی ان کا نام جانتا ہے۔ اس کی تخلیق ہائی اسکول سے ہی پڑھائی جاتی ہے۔
प्रेम चंद कलमी नाम था। कलमी नाम कहते हैं जब आदमी कोई चीज़ तसनीफ़ करता है तो उसमें अपना अलग से एक नाम रखता है, जो असली नाम माँ बाप की तरफ से होता है, उसके अलावा एक नाम रखता है, उसी को कलमी नाम कहते हैं। तो ये प्रेमचंद जो है कलमी नाम है। तो असल में इसमें देखिए लिखा है हम प्रेम, पे रे मिलाया फिर ये मीम मिलाया, ये हुआ प्रेम। चंद चे नून दाल चंद, कलमी काफ लाम मीम ये। इसी तरह से आपको बताया गया है मिलाने के लिए। तो आप इस चीज़ को देखिए कि इस जिस तरह से आपको मिलाने के लिए बताया गया है उस तरह से है या नहीं है। असल चीज़ आपको ये देखना है, यही आपको गौर करने के लिए हम लिखा है। असल नाम धनपत राय, असल सादला मिला हुआ है। धनपत में देखिए आपको बताया है कि दो चश्मी है के साथ दाल अगर मिला रहता है तो उसकी आवाज़ बदल जाती है, धे होता है। तो धे और नून मिला, फिर पे देखिए किस तरह से मिला है, ये थे। धे को नून में मिलाया, फिर नून को पे में मिलाया, उसकी शक्ल को आप देखिए। तो धनपत राय था। उनकी पैदाइश में देखिए पे ये दाल हमदा सिंह, पैदाइश 80 में। मढ़वा लहमी, मढ़वा लहमी समझा, मढ़वा लहमी। लाम है मीम ये मिला हुआ है, उधर जो चश्मी है उसमें मिला हुआ है, जो बनारस के करीब है। बनारस में देखिए बे नून अलीफ रेसिन बनारस, करीब में देखिए काफ रे ये बे करीब है। प्रेमचंद का बचपन देखिए, बेचे पेनू कितना आसान है। तकलीफ़ां ते को देखिए काफ में मिलाया, काफ और लाम जो मिला हुआ है आपको बताया था कि काफ गोल शक्ल का होता है जो अलीफ और लाम में मिलता है, वो मिला हुआ है। और पाँव देखिए फेब वाव और मुश्किलात को देखिए मिला हुआ है, भरा हुआ था। तो इस तरह से आप देखेंगे कि कितना आसान है उर्दू। दूसरी बात यह है कि नई नई बातें कभी कभी आती हैं, बहुत कम, और ज़्यादातर जो है पढ़ी हुई चीज़ें ही आती हैं। आप इतने 3 लाइन हम लिखा है, इसमें आप देखिएगा कि बहुत सारी चीज़ें पहले से आप पढ़ चुके हैं, समझा, पहले से आप पढ़ चुके हैं। तो इसमें अल्फाज का जो है तकरार होते रहता है, मतलब बार बार आते रहता है, और इसी से जुमला बनता है। और कभी कभी नई बातें भी आती हैं, तो वो नई बातें जब आएंगी तो वो आपके लिए जो है हासिल करने का तरीका एक इल्म में इजाफा होगा आपका। तो ये पढ़ते पढ़ते होगा, एक दिन में नहीं होगा, समझा ना। आप जितना मताला करेंगे उतना आप आगे बढ़ेंगे। तो इस तरह से आपको जो बताया है उसके हिसाब से आप देखिए है कि नहीं। तो आपको लिखेगा कि जो हम बताया है वही है इसमें लिखा हुआ है, समझा। चूँकि तालीम हासिल करने का उन्हें बेहद शौक़ था। चूँकि तालीम हासिल करने उन्हें बहुत शौक़ था। चूँकि तालीम हासिल करने का उन्हें बहुत शौक़ था, कि तालीम हासिल करने का उन्हें बहुत शौक़ था, इसलिए दिक्कतों और मुसीबतों के बावजूद दिक्कतों और
مصیبتوں کے باوجود انہوں نے کوشش جاری رکھی. نے کوشش جاری رکھی. کوشش کی اور آخرکار اور میٹریکولیشن کا امتحان پاس کر لیا. پاس کر لیا. پاس کر لیا. تنگ دستی اور دوسرے حالات کے سبب تنگ دستی اور دوسرے حالات کے سبب آگے تعلیم حاصل کرنا اب دیکھیے ہم لکھا کیونکہ تعلیم حاصل کرنے کا انہیں بہت شوق تھا. اس میں ہم کو ایک سبق بھی ملتا ہے کہ ہم کو بھی تعلیم حاصل کرنے کا شوق ہونا چاہیے. چونکہ تعلیم حاصل کرنے کا انہیں بہت شوق تھا، ہم کو بھی تعلیم حاصل کرنے کا شوق ہونا چاہیے. اس لیے دقتوں اور مصیبتوں کے باوجود انہوں نے کوشش جاری رکھی. ظاہر ہے کوئی بھی چیز آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس میں پریشانی آپ کو ہوگی، تو آپ کو ہمت نہیں ہارنا پڑے گا. آپ کو ہمت نہیں ہارنا پڑے گا بلکہ تکلیف کے باوجود کوشش جاری رکھنا پڑے گا. جب آپ کوشش جاری رکھیں گے تو آپ کو کامیابی ملے گی. اور آپ ایک بات جانیے کہ یہ دنیا کا دستور ہے
کہ جب کوئی چیز ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں پریشانی ہوگی، سمجھا؟ اس لیے دقتوں اور مصیبتوں کے باوجود انہوں نے کوشش جاری رکھی، تو ہم کو بھی جاری رکھنا چاہیے۔ اب دیکھیے کہ دقتوں کو کیسے لکھا گیا ہے، آپ کو جو بتایا گیا ہے دقت لکھنے کے لیے ویسے ہی آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ مصیبتوں کو دیکھیے، 7 کے شکل کو دیکھیے آپ، 7 جس طرح سے آپ کو بتایا گیا ہے لکھنے کے لیے، دیکھیے وہ صحیح ہے۔ یہ اس میں ملایا، بے ملایا، تے ملایا، سب ملا ہوا ہے۔ باوجود دیکھیے آپ، انہوں نے دیکھیے آپ، کوشش دیکھیے آپ، سمجھا؟ کوشش کوشش جاری رکھی، تو کوشش کو دیکھیے، جہاں دونوں سین کا استعمال ہوگا ایک ساتھ، اس میں ایک ترتیب ہے کہ پہلے جو ہے بغیر سوسا والا سین ہم دیں گے، اس کے بعد سوسا والا دیں گے۔ اگر پہلے آپ سوسا والا سین دیں گے بعد میں یہ دیں گے تو وہ ہوگا، لیکن تھوڑا ترتیب کے خلاف ہو جائے گا، تو آپ کو ترتیب بھی جاننا چاہیے، سمجھا؟ تو انہوں نے کوشش جاری رکھی، مصیبتوں کے باوجود کوشش جاری رکھی، تو ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم کو بھی مصیبت اور پریشانی کے باوجود کوشش جاری رکھنی چاہیے۔ اور آخر کار میٹریکولیشن یعنی میٹرک کا امتحان پاس کر لیا۔ ظاہر ہے آپ اوپر سے دیکھ رہے ہیں کہ تعلیم حاصل کرنے کا شوق تھا اور انہیں بہت پریشانی تھی، لیکن وہ جاری رکھا تو پاس کر گیا میٹرک۔ تو مقصد یہی تھا میٹرک کا پاس کرنا، مصیبت جھیلنے کے بعد پاس کر گیا، مصیبت ختم ہو گئی۔ تنگدستی اور دوسرے حالات کے سبب، تنگدستی اور دوسرے حالات کے سبب آگے تعلیم حاصل کرنا، تو اب تنگدستی ہے، حالات ہیں، تو اس میں تعلیم کا حاصل کرنا آگے بڑھنا۔ سبب آگے تعلیم حاصل ان کے لیے ناممکن ہو گیا تھا۔
اب دیکھیے ان کے لیے ناممکن ہو گیا تھا، لیکن وہ ہمت ہارنے والوں میں سے نہ تھے، انہوں نے BA کا امتحان پرائیویٹ طور پر پاس کیا۔ اب دیکھیے اس سے ہم کو ایک سبق ملتا ہے، جب اس کو ہم پڑھتے ہیں، جہاں لکھنے پڑھنے کے لیے آتا ہے وہاں ایک ہمت بھی ملتی ہے کہ ایک آدمی جو تعلیم حاصل کرنے کے جذبہ رکھتا ہے، اپنے اندر ہمت پیدا کرتا ہے، تب جو ہے وہ آگے بڑھ جاتا ہے پریشانیوں کے باوجود۔ اس میں لکھا ہے نا، لیکن وہ ہمت ہارنے والوں میں سے نہ تھے۔ تو ہمت نہ ہارا، کوشش جاری رکھا، اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب بنا دیا۔ تو اس سے ہم کو یہ ہمت ملتی ہے کہ ہم کو بھی اسی طرح کا ایک ہمت والا آدمی ہونا چاہیے، ہمت ہارنے والا نہ ہونا چاہیے، سمجھا؟ یہ ایک بڑی چیز ہے۔ تو اس سے سبق یہی ملتا ہے ہم کو کہ ہم محنت کریں، زیادہ سے زیادہ محنت کریں، تکلیف ہو ٹھیک ہے، تکلیف ہوگی، برداشت کیا جائے گا، لیکن اپنا جو مقصد ہے زندگی کا اس کو ہم نہیں بھولیں گے۔ تو اس سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے۔
प्रेम चंद ने 1899 ईस्वी में असिस्टेंट मास्टर के तौर पर मुलाजमत शुरू की, फिर हेड मास्टर हो गए और 1908 ईस्वी में सब इंस्पेक्टर मदारिस हो गए। ये सिलसिला चलता रहा। अब देखिए असिस्टेंट कैसे लिखा है। आपको असूल बताया था कि जब दो सिंह एक जगह आएगा तो पहले बगैर सोसा वाला सिंह लिखेंगे, फिर सोसा वाला लिखेंगे, फिर टे को देखिए मिलाया है, नून मिलाया, टे मिलाया, असिस्टेंट, समझा, असिस्टेंट। मास्टर को देखिए मीम अलिफ सीन टेरे तौर पर देखिए मुलाजमत शुरू की। फिर हेड को देखिए, हेड जैसे मिलाने वाला है ये डाल मास्टर हो गए। में सब इंस्पेक्टर, सब को देखिए आप, इंस्पेक्टर को देखिए आप, मदारिस हो गए। ये सिलसिला चलता रहा। तो एक आदमी जब किसी चीज़ को हासिल करने के लिए में कोशिश करता है तो रास्ते में परेशानियां आती हैं, रास्ते में रोड़े अटकाए जाते हैं। ये इस दुनिया का दस्तूर है। लेकिन अगर वो उस रोड़े का मुकाबला करता है, उससे हारता नहीं है तो अल्लाह ताला उसको कामयाब बनाता है, फिर रास्ता उसके लिए आसान हो जाता है। तो आप देखिए पढ़ने में परेशानी थी, मास्टर भी हुए, हेड मास्टर भी हुए, इंस्पेक्टर भी हुए और ये सिलसिला चलता रहा। अब देखिए ये क्यों हुआ, इसलिए कि वो परेशानी झेलते रहे, तकलीफ़ नहीं झेला, आगे बढ़ते रहे। तो इसकी कोशिश होनी चाहिए। इसी तरह से जब आप हिम्मत नहीं हारेंगे, किताब पढ़ेंगे, लिखेंगे, सोचेंगे, गौर करेंगे, कोशिश करते रहेंगे तो आप भी उर्दू जानने वालों में से हो जाएंगे। एक दिन आप आगे बढ़ जाएंगे। शर्त यह है कि रास्ते में जो भी आए उसको बर्दाश्त करते हुए आगे बढ़ते रहना है। दुनिया में सारे लोग कुछ न कुछ मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, कुछ हासिल करने की कोशिश करते हैं। परेशानियां तो आती ही हैं और आती ही रहेंगी, लेकिन इंसान जब काम करके निकल जाता है तब जो है बाद में लोग इसकी कदर करते हैं और उसको याद रखते हैं। तो दरअसल यही चाहते हैं हम कि दुनिया में कुछ काम करें, कुछ समझें, लोगों को हमसे फ़ायदा पहुँचे, समझा।
اب دیکھیے جلیان والا باغ کے قتل عام کے واقعے سے متاثر ہو کر انہوں نے اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا۔ اس کے بعد انہیں طرح طرح کے پاپڑ بیلنے پڑے۔ ایک پرائیویٹ اسکول کے ہیڈ ماسٹر کی جگہ ملی، لیکن یہ ملازمت جلد ہی چھوڑ دی۔ اب دیکھیے جلیان والا باغ کا معاملہ ابھی یہاں نہیں ہے، وہ انگریز کے زمانے میں ہوا تھا ایسا۔ محنت سے انہوں نے پڑھا، ترقی بھی کیے، لیکن جب غیرت کو ٹھیس پہنچی، ضمیر کو چوٹ لگی تو اس کو چھوڑ دیا۔ اس کی فکر نہیں کیا کہ کل کیا کھانا ہے، کیا کرنا ہے، کیسے گھر چلے گا، اس کی فکر نہیں کیا اور چھوڑ دیا۔ ضمیر کی جو آواز ہوتی ہے، جب غیرت ہوتی ہے تو وہ یہی کرواتا ہے، اور اسی کو کہتے ہیں غیرت مند۔ غیور لوگ ایسے ہی ہوا کرتے ہیں، تکلیف جھیل لیتے ہیں لیکن کسی کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالتے۔ تو یہ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کے اندر بھی یہ غیرت پیدا ہوگی۔ غیرت بہت بڑی چیز ہے، غیرت بہت بڑی چیز ہے، اور یہ بڑے تکلیف جھیلنے کے بعد پیدا ہوتی۔ اب دیکھیے وہ جلیان والا، جلیان، یہ نون کو آپ واو سے الگ بھی کر سکتے ہیں اور وہ واو میں ملا کے بھی لکھ سکتے ہیں۔ ہم تو واو میں ملا کے لکھا ہے، لیکن آپ اس کو الگ بھی کر سکتے ہیں، سمجھا؟ قتل کاف تے لام قتل عام کے واقعے سے متاثر ہو کر انہوں نے اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا۔ استعفیٰ دیکھیے، الف سین تے عین فے کھڑا زبر ہے اور یہ ہے استعفیٰ، سمجھا نا؟ یہ فے یہ لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا جاتا ہے فے، فے کے اوپر کھڑا زبر ہے، دے دیا۔ اس کے بعد انہیں طرح طرح کے پاپڑ بیلنے پڑے، یعنی تکلیف جھیلنے پڑے۔ ایک پرائیویٹ اسکول کے ہیڈ ماسٹر کی جگہ ملی، لیکن یہ ملازمت جلد ہی چھوڑ دی۔ لیکن دیکھا کہ ایک تو
تکلیف جھیل کر انہوں نے علم حاصل کیا، نوکری کیا، وہاں ایک معاملہ ہوا ملک میں، غیرت نے جھنجھوڑا اور اس کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد بھی تکلیف جھیلے، پھر پرائیویٹ اسکول میں انہوں نے نوکری کیا اور اس کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو یہ دراصل جس کا ضمیر زندہ ہوتا ہے، جس کی غیرت ہوتی ہے جس کے پاس، وہ اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے اندر غیرت بھی پیدا کریں، سمجھا ہے نا؟ یہی انسان کو زندہ رکھتا ہے اور یہی اس کی قیمتی چیز ہے۔ جلیان والا باغ کے قتل عام کے واقعے سے متاثر ہو کر انہوں نے اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا۔ اس کے بعد انہیں طرح طرح کے پاپڑ بیلنے پڑے۔ ایک پرائیویٹ اسکول کے ہیڈ ماسٹر کی جگہ ملی، لیکن یہ ملازمت جلد ہی چھوڑ دی۔ صحافت میں پاؤں رکھا۔ صحافت میں پاؤں رکھا لیکن نقصان اٹھایا۔ ایک فلم کمپنی کے ساتھ کام کرنے کا معاہدہ ہوا۔ ایک فلم کمپنی کے ساتھ کام کرنے کا معاہدہ ہوا۔ بمبئی پہنچے۔ وہاں کچھ عرصہ کیا کیا، وہاں کچھ قیام بھی کیا، لیکن دل نہیں لگا۔ اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر گھر واپس چلے آیا۔ دل نہیں لگا اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ
कर कर घर वापस हुए। घर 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 वापस वापस चले आए। अब देखिए, सहाफ़त में पाँव रखा लेकिन नुकसान उठाया। एक फिल्म कंपनी के साथ काम करने का मुआहदा हुआ। बम्बई पहुँचे, वहाँ कुछ अरसा क़याम भी किया लेकिन दिल नहीं लगा और सब कुछ छोड़ छाड़ कर घर वापस चले आए। तो अब देखिए कि एक आदमी मेहनत करता है, कहाँ कहाँ किस तरह से सहाफ़त में पाँव रखा लेकिन नुकसान उठाया। एक फिल्म कंपनी के साथ काम करने का मुआहदा हुआ। मुंबई पहुँचे, वहाँ कुछ अरसा क़याम भी किया लेकिन दिल नहीं लगा और सब कुछ छोड़ छाड़ कर घर वापस आ गए। तो इससे क्या है कि जब इनकी ज़िंदगी को हम देखते हैं तो हमें हौसला मिलता है कि किस तरह से एक आदमी मेहनत करता है, तकलीफ़ झेलता है, इसके बाद दुनिया में मरने के बाद भी ज़िंदा रहता है। ये सबकी तमन्ना होती है और होनी चाहिए कि मरने के बाद भी हम ज़िंदा रहें। तो उसके लिए उसको कुछ करना पड़ता है और तकलीफ़ झेलना पड़ता है, हमेशा याद रखिए। तो हम ये चाहते हैं कि आप भी उर्दू पढ़ें, हिम्मत के साथ पढ़ें। इसमें परेशानी हो तो हिम्मत ना हारें, आप भी एक दिन आगे बढ़ेंगे और कामयाब होंगे, कामयाबी आपको मिलेगी। तकलीफ़ से आदमी को घबराना नहीं चाहिए। तकलीफ़ आदमी की ज़िंदगी का एक हिस्सा है और बगैर इसके वो कामयाब नहीं हो सकता है। Okay,